बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से 4 साल दरस निज़ामी कोर्स के फर्स्ट सेमेस्टर में हम तस्हीलुन नहव पढ़ रहे हैं और आज हम सबक नंबर 31 पढ़ेंगे। ये सबक बड़ा ज़बरदस्त है और ये जो गिनती हम गिनती हैं 1 2 3 4 10 15 20 100 200 हज़ार 2000 लाख 2 लाख, तो ये जो गिनती होती है ना जी, तो ये गिनती अरबी के अंदर कैसे बनती है, तो इस गिनती को बनाने का ये सबक है और बहुत आसान है। 2 और 2 4 करके इन्होंने ये सबक समझाया है। इंशाल्लाह 2 4 कुलिये हैं वो आपको पता चल गए तो आप गिनती आसानी चाहे लाखों करोड़ों तक की आप गिनती बना सकेंगे इंशाल्लाह। अस्माए आदाद तारीफ़ यहाँ कर रहे हैं कि तारीफ़ क्या है अस्माए आदाद की। अदाद अदद की जमा है और ये अद्दुन से मुश्तक है जिसका माना गिनना और शुमार करना है, और इस्लाम में इससे मुराद वो अस्मा हैं जिनके साथ किसी शय के अफराद को शुमार किया जाता है। जिसे शुमार किया जाता है उसे मादूद और तमयीज़ कहते हैं। ये पहले भी गुजर चुका है, तमयीज़ और मुमय्यज़, ठीक है, ये वो ही हैं चीज़ें। मादूद और तमयीज़ कहते हैं, जैसे सलासतु रिजालिन 3 मर्द, खमसतु कुतुबिन 5 किताबें, सलासतुन और खमसतुन इसमें अदद और मुमय्यज़, ठीक है, मुमय्यज़ आपको पता है मुमय्यज़ पहले आता है, तमयीज़ बाद में आती है। रिजालुन और कुतुबुन मादूद और तमयीज़ है, दो नाम हैं इनके, इनको अदद या मुमय्यज़ कह सकते हैं और दूसरे वाले को तमयीज़ या उसको मादूद अदद मादूद कह सकते हैं। आगे भैया ये अक़साम अस्माए अदाद कहते हैं कि वो 4 तरह के होते हैं। जो अस्माए अदाद है ना, अदद हकीकी जो अदद होता है वो तो 4 तरह का होता है, या वो मुफरद सूरत में होगा अकेला, या मुरक्कब होगा यानी 2 या 2 से ज़्यादा, ठीक है। अतफ का मतलब यह है कि वाओ आतफा दरमियान में आ जाएगी, दरमियान में वाओ, जैसे जईदुन व बकरुन, ठीक है, वाओ आतफा आ जाएगी। अकूद वो जो दहाइयाँ नहीं होती 10 20 30 40 50 60 दहाइयाँ इसको कहते हैं, तो ये जो दहाइयाँ ये अकूद, तो ये सारे बनाने के तरीके आगे आ रहे हैं, ठीक है जी। कहते हैं ये मुफरद, इससे मुराद 1 से लेकर 10 तक के आदाद यानी इकाइयाँ, ठीक है, इसको अकाइयाँ कहते हैं। 1 से लेकर 10 तक का नाम होता है अकाइयाँ, अकाइयाँ। और इसी तरीके से मिआतुन और अल्फुन, ये भी मिआतुन का मतलब है 100, अल्फुन का मतलब है 1000 के अल्फाज हैं, जैसे वाहिदुन 1, इस्नानी 2, सलासतुन 3, अरबातुन 4, खमसतुन सित्ततुन सबअतुन समानियतुन तिसअतुन अशरतुन 10 और मिअतुन 100, अल्फुन 1000। मुरक्कब, मुरक्कब मैंने आपको बताया था 2 या 2 से ज़्यादा जब मिल जाएंगे तो मुरक्कब बन जाएगा। अब आपको मुरक्कब के बारे में बता रहे हैं कि इससे मुराद 11 से लेकर 19 तक के आदाद। देखें जी 20 नहीं कहना, ठीक है, 20 जो है वो अकूद में आ जाता है, तो इससे मुराद 11 से लेकर 19 तक के आदाद हैं। 12 के अलावा बाकी तमाम के दोनों जुज़ मबनी बर फतह होते हैं। अब ये ना फ़ारसी के अंदर है मबनी, मबनी तो आपको पता है जमा हुआ, उसका जो इराब है वो जमा रहेगा, तो मबनी यानी जमा हुआ है, बर, बर का मतलब ऊपर, फतह ज़बर के ऊपर जमा हुआ, मतलब ये कि ऐसा कलमा आएगा जो जिसके ऊपर ज़बर आएगी, वो ज़बर के अलावा कुछ और नहीं आएगा। तो ये कह रहे हैं कि 12 के अलावा बाकी तमाम के दोनों जुज़, 2 जुज़ होंगे, तो दोनों जुज़ मबनी बर फतह होंगे। ये एक कायदा ज़हन में रख लें आप। 12 का पहला जुज़ मोरब होता है, ये भी एक कायदा है, ये कायदा कुलिया है। 12 का पहला जुज़ मोरब होता है और 11 से लेकर 19 तक के जितने आदाद होते हैं वो मुरक्कब होते हैं और मबनी बर फतह होते हैं। जैसे जी आहादुन है, आहादा आशारा, आहादा आशारा 11, आहादा आशारा 11 को कहते हैं। इसी तरीके से इसना आशारा 12 है, सलासा आशारा था, तो देखिए आप ज़रा गौर करें, आहादा के ऊपर ज़बर आई थी, आशारा के ऊपर ज़बर, तो मबनी पर फतह हो गए ना। इसना आशारा,
تو اسنا کا یہ جو پہلا ہے نا اسنا، یہ مورب ہے اور عشرہ مبنی برفت ہے. ثلاثہ عشرۃ، اربع عشرۃ، خمس عشرۃ، ستہ عشرۃ، سبع عشرۃ، ثمانیہ عشرۃ، تسع عشرۃ. تو یہ زبریں پڑھنی ہیں آپ نے دونوں کے اوپر، یہ ذہن میں رکھیے گا. 12 کے پہلے جز کے علاوہ. عطف اس سے مراد 21 سے لے کر 21، ٹھیک ہے جی. 20 کو بیچ میں سے نکال گئے ہیں، وہ چونکہ عقود میں سے آتا ہے. اس سے 21 سے لے کر 99 تک کے اعداد ہیں، انہیں عطف اس لیے کہتے ہیں. اچھا یہ آپ کو 21 سے لے کر انہوں نے 99 کہہ تو دیا ہے، لیکن آپ بیچ میں وہ 10 20 30 40 50 60 وہ بیچ میں سے نکال لیجئے گا. انہیں عطف اس لیے کہتے ہیں کہ ان کی اکائی اور دائی کے درمیان واو عاطفہ ہوتی ہے. میں تو یہ پہلے آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ درمیان میں واو آتی ہے. اکائی کو معطوف الیہ اور دھائی کو معطوف کہتے ہیں. معطوف الیہ پہلے آتا ہے اور معطوف بعد میں آتا ہے. جیسے احدن، یہ دیکھیں احدن یہ معطوف الیہ ہے، واو عاطف ہے، اور عشرون یہ معطوف ہے. احدم و عشرون، احدم و عشرون 21، اثنانی و عشرون 22، ثلاثم و عشرون، تسعم و عشرون. تو یہ سارا اس طریقے سے آگے چلے گا، یہ آپ خود آگے بنا لیجئے گا. عقود ان سے مراد دہائیاں ہیں، دہائیاں جیسے عشرۃ 10، عشرون 20، ثلاثون، اربعون، خمسون، ستون، سبعون، ثمانون، تسعون. ٹھیک ہے بھیا، یہ بھی کلیئر ہوا. اب آجے تمییز کی جانب. پہلے کیا تھا؟ ممیز تھا، اور ممیز عدد ہوتا ہے. تو ممیز عدد ہوتا ہے تو وہ پہلے گزر چکا ہے. اب آگے اس کی تمییز کیسے آئے گی؟ بھائی یہ تو عدد تھے، اب عددوں کی آگے تمییز کیسے آئے گی؟ تو وہ اب آپ کو بیان کرنے لگے. فرماتے ہیں مذکورہ بالا اسماء اعداد کی تمییز 3 طرح سے آتی ہے، جیسے جسے کسی شاعر نے اس طرح بیان کیا ہے. یہ آپ شعر یاد کرنا چاہیں تو بھلے کر لیں، نہیں تو چھوڑ دیں آپ. آگے کہتے ہیں کہ واحد اور اثنان جب مفرد ہوں تو یہ کسی اسم کی صفت بن کر استعمال ہوتے ہیں. کہتے ہیں یہ خود جو ہوتے ہیں، خود یعنی ایک ہونا یا دو ہونا، یہ کسی کی صفت ہوتا ہے نا. جیسے میں کہتا ہوں راجل واحد، ایک مرد، ٹھیک ہے جی. راجلانی اثنانی، 2 مرد. تو کسی کی صفت بن کے یہ استعمال ہوں گے. ان کی تمییز ذکر نہیں کی جاتی کیونکہ اسم کا واحد اور تثنیہ کا صیغہ بذات خود ایک اور 2 کے عدد پر دلالت کرتا ہے. جیسے تلمیذ 1 طالب علم اور تلمیذانی 2 طالب علم، ٹھیک ہے جی. تو کہتے ہیں اس طریقے سے بھی آ جاتا ہے، لیکن آپ اس طریقے سے بھی کہہ سکتے ہیں تلمیذ واحد، ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، اور تلمیذانی اثنانی ایسے بھی کہہ سکتے ہیں، بطور صفت کے ذکر کر سکتے ہیں. لیکن کسی اسم ذات کے اندر واحد اور تثنیہ کا صیغہ آٹومیٹکلی اس کے اندر 1 اور 2 کا ترجمہ پیدا ہو جاتا ہے. 3 سے لے کر 10 تک کی تمییز جمع اور مکسور ہوتی ہے، زیر آتی ہے اور جمع ہوگی اور زیر آئے گی، اور خلاف قیاس ہوگی. مطلب یہ کہ اگر عدد مذکر ہے تو اس کی تمییز مؤنث ہوگی، اگر عدد مؤنث ہے تو تمییز مذکر ہوگی، جمع ہوگی اور مکسور ہوگی. ٹھیک ہے بھیا. اب یہ دیکھیں ذرا، یعنی اگر معدود مذکر ہو تو اس عدد مؤنث ہوگا، اور اگر مؤنث ہو تو اس کا عدد مذکر ہوگا. ٹھیک ہے بھیا. ثلاثۃ اقلام، آپ ذرا غور کریں، ثلاثۃ یہ مؤنث ہے، یہ مؤنث ہے، عدد کیا ہے؟ مؤنث ہے. ثلاثۃ گولتا آئی ہے. اب اقلام یہ اس کی تمییز ہے، اور یہ جمع ہے. پہلی بات تو قلم کی جمع ہے، دوسری بات یہ کہ یہ مجرور ہے. جمع ہے، مجرور ہے اور مذکر ہے. چونکہ عدد مؤنث، اس کا مدود مذکر، خلاف قیاس ہو گئی ہے، اور جمع ہے اور مجرور ہے. ٹھیک ہے بھیا. ثلاث غرفات 3 کمرے. 11 سے لے کر 99 تک کی تمییز منصوب اور مفرد ہوگی، زبر آئے گی اور ایک زبر آئے گی، زبر آئے گی اور مفرد ہوگی، یعنی اکیلی ہوگی، مرکب نہیں ہوگی. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. اچھا بھیا یہ دیکھیں، جیسے نجح ثلاثۃ عشرہ طالبا، 13 طالب علم کامیاب ہوئے، 13 طالب علم کامیاب ہوئے. اسی طریقے سے آگے نجحت ثلاثۃ عشرہ تلمیذۃ، تو 13 طالب علم لڑکیاں کامیاب ہوئیں. انہوں نے کیا کہا ہے؟ 11 سے لے کر 99 تک کی تمییز
منصوب ہوگی اور مفرد ہوگی. اب یہ دیکھیں ثلاثۃ عشرہ 13. اب یہ 11 سے اوپر ہی ہے نا، 11 12 اور 13. تو یہ دیکھیں یہ عدد ہے ثلاثہ، اور عشرہ یہ ثلاثۃ عشرہ یہ عدد ہے، اور طالباً جو ہے نا یہ معدود ہے اور تمجیز ہے. اور بھیا یہ دیکھیں منصوب آئی ہے اور مفرد آئی ہے. ثلاثۃ عشرہ تو یہ تو ہو گیا عدد، اور طالباً کیا ہے؟ یہ مفرد ہے اور منصوب ہے. تو یہی بات انہوں نے کہی تھی. اسی طریقے سے تلمیذتن یہ دیکھیں مفرد ہے اور منصوب ہے، زبر آئی ہے. اچھا بھائی آگے مئتن و الفن، ان کے تثنیہ و جمع کے تمییز مفرد اور مجرور ہوتی ہے. مفرد اور مجرور، ایک تو بات مفرد دوسری بات مجرور. جیسے مئتو جندین، مئتو جندین، تو یہاں جو ہے جندین، یہاں آپ ذرا غور کریں، مئتو جو ہے یہ تو ہو گیا عدد، اور جندین یہ ایک تو مفرد ہے اور ایک مجرور ہے. کیونکہ انہوں نے کہا ہے میا اور الف کا جو ہوتا ہے جو تمییز ہوتی ہے اس کی ایک تو مفرد ہوگی اور دوسری مجرور ہوگی. جو جندین یہ جو ہے نا مفرد بھی ہے اور مجرور بھی ہے. 100 سپاہی. آگے الف سنتن، اب دیکھیں یہ الف جو ہے نا یہ عدد ہے، اور سنتن یہ اس کی تمییز ہے، مفرد ہے اور مجرور ہے. 1000 سال. مئتا بقراتن، اور بقراتن اب یہ دیکھیں مئتا دو سو ہو گئے نا، مئتانی تھا اصل میں، یہاں سے نون گر گئی ہے. مئتا 200 بقراتن گائے. اب یہ مفرد ہے اور مجرور ہے. آگے بڑھیں، تذکیر و تانیث کا بتا رہے ہیں کہ یہ کس طریقے سے لحاظ رکھیں گے. فرماتے ہیں کہ واحد اور اثنان خواہ مفرد مرکب یا معطوف اور معطوف لہ کی شکل میں ہوں، ان کی تذکیر و تانیث مواف کے قیاس ہوتی ہے. مواف ایک مخالف قیاس ہوتی ہے، ایک مواف کے قیاس ہوتی ہے. مطلب یہ کہ عدد مذکر تو اس کی تمییز مذکر، اگر عدد مؤنث تو تمییز مؤنث. ٹھیک ہے، یہ ہے موافق کے قیاس. اور مخالف قیاس یہ ہوتا ہے کہ عدد مؤنث تو تمییز مذکر، یعنی مخالف ہو گیا نا. تو یہ موافق اور مخالف یہ ایک اصطلاح ہے، آپ یہ ذرا اس کو بھی ذہن نشین کر لیں. یعنی مذکر کے لیے مذکر اور مؤنث کے لیے مؤنث استعمال ہوتے ہیں. جیسے الہ واحد شجرۃ واحدۃ، دیکھیں الہ واحد ہے اور مذکر ہے، تو واحد بھی یہ مذکر ہے. ٹھیک ہے جی. اور شجرۃ مؤنث ہے تو اس کی تمییز بھی واحدۃ جو ہے نا یہ بھی مؤنث ہے. احد عشرہ کوکبن، اب دیکھیں یہ مذکر پیچھے لا مذکر، تو کوکبن یہ تمییز یہ بھی مذکر. اسنتا عشرہ بقرۃ احد و عشرون رجلا احدا و عشرون امرأۃ اسنتان و عشرون امرأۃ اسنان و ثلاثون قلما. ذرا غور کر لیں، ہر جگہ کے اوپر برابر ہے. عدد مذکر تو اس کی تمییز مذکر. ٹھیک ہے، جہاں مؤنث عدد ہے تو وہاں تمییز بھی مؤنث آئی ہے. 3 سے لے کر 9 تک کے اسماء اعداد خواہ مفرد ہوں یا مرکب یا معطوف کی شکل میں ہوں، ان کی تذکیر و تانیث خلاف قیاس ہوتی ہے. اوپر موافق تھی، نیچے مخالف اور خلاف آ گیا ہے، خلاف قیاس ہوتی ہے. جیسے یعنی اگر مدود مذکر ہو تو اس کا عدد مؤنث، اور اگر مدود مؤنث ہو تو اس کا عدد کیا ہو جائے گا؟ مذکر ہو جائے گا. جیسے سلاسو بقراتن، اب دیکھیں سلاسو مذکر ہے لیکن اس کی تمییز مؤنث ہے. ٹھیک ہے، یہ مذکر تو یہ مؤنث، یہ مخالف ہو گئے. اور یہ 3 ہے، 3 گائیں. ٹھیک ہے بھائی، تو انہوں نے یہی کہا تھا نا، یہ 3 سے لے کر 9 تک. اچھا جی، آگے کہتے ہیں ثلاثۃ کتب. ثلاثۃ کتب 3 کتابیں. اب ذرا یہاں غور کر لیں کہ مخالف ہو گیا. مخالف کیا؟ یہ عدد مذکر ہے، عدد مؤنث ہے تو یہ کتاب جو ہے نا یہ مذکر آ گئی ہے، مخالف قیاس ہوگی. اسی طریقے سے آگے بھی یہ آپ دیکھ لیں سارا کہ یہ عدد مذکر آیا ہے اور اس کی تمییز جو ہے نا وہ مؤنث آئی ہے. ثلاثہ عشرۃ ساعۃ، ثلاثۃ عشرہ فرسن. اسی طریقے سے اور ثلاث و عشرون
शजरतन खमसतुन व सलासूना तालिबन। अब ज़रा ये देख ले आप, ये तालिबन तमयीज़ है, ये मुज़क्कर है, लेकिन उसकी जो अदद है वो खुद मुन्नस आया है, सलासतुन खमसतुन। अच्छा भैया जी आगे जी कहते हैं उकूद, दहाइयाँ। ये उकूद आपको पता है ये 10, 20, 30, 40, अशरतुन, इशरून, सलासून वगैरह और मेअतुन व अल्फुन के अल्फाज में तज़कीर तनीस का कोई लिहाज नहीं होता। ये अल्फाज मुज़क्कर और मुन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होते हैं। इशरून राजुलन, अच्छा यहाँ देखें इशरून आया है ये मुज़क्कर के लिए, और आगे इमरातन और मुन्नस के लिए भी इशरून ही आया है, ये नहीं है कि यहाँ कोई तब्दीली की गई हो। तो मगर ये एक कह रहे हैं कि आशारुन का लफ्ज़ अगर मुफरद हो तो मुज़क्कर के लिए मुन्नस और मुन्नस के लिए मुज़क्कर इस्तेमाल होगा। ठीक है जी, उल्ट इस्तेमाल, आशारुन आशारातुन, ये इसकी मुज़क्कर और मुन्नस है। जैसे आशारातु अकलामिन व आशारु निसाइन। अब ये देखें कलम जो है ना वो मुज़क्कर है तो आशारातुन आ गया है, मुखालफ हो। इसी तरीके से निसा मुन्नस है तो अशर जो है ना वो मुज़क्कर आया है, मुखालफ होगा। और अगर ये मुरक्कब हो तो लफ्ज़ आशारुन की तज़कीर तनीस मवाफ़िक़े क़ियास होती है। मुन्नस के लिए आशरातुन और मुज़क्कर के लिए आशारुन का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। जैसे सलासा अशरत साअतन और सलासत अशरा क़लमन। तो यहाँ जो है ना आप ज़रा गौर कर सकते हैं, ये जो अदद है यही अदद ये मुरक्कब है, तो वो कहता है कि फिर जो है ना मुवाफ़िक़े क़ियास होगी, तो मुज़क्कर के लिए मुज़क्कर, मुन्नस के लिए मुन्नस होगा। ये देखिए अशरातुन यहाँ मुन्नस है, सातन जो है ना ये भी मुन्नस है। इसी तरीके से अशर जो है ना ये भी मुज़क्कर, तो ये कलम जो है ना ये भी मुज़क्कर आई है। अच्छा जनाब, ये गिनती हो गई, मुकम्मल हो गई और हमारा सबक कंप्लीट अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। और आज हमने सबक नंबर 31 पढ़ा है। आप ये गिनती अब 100 तक कम अज़ कम मुझे लिख के दिखाएंगे और चेक करवाएंगे, अपनी एक कापी पर लिखेंगे और फिर मुझे जो है ना आप उसकी तस्वीर खींच के ना तो व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करेंगे, चेक करवाएंगे आप अच्छे तरीके से। ठीक है जी, और ऑडियो में भी आप बोल के 100 तक की गिनती मुझे सुनाएंगे। तो इस तरीके से इंशाल्लाह कोई चीज़ समझ ना आए तो आप पूछें, बार बार पूछें, इंशाल्लाह हम आपको समझाएंगे। और है इतना कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा आप तवज्जो दे के ना कापी पेंसिल पास रख लेना और बस आप ना इधर से वीडियो देखते रहें, उधर से आप गिनती लिखते रहें, इंशाल्लाह ताला ये गिनती पूरी हो जाएगी। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।